Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to मुफ्ती तारिक मसूद, फेमस स्कॉलर। मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें। जज़ाकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ दिन कबल मैंने एक क्लिप रिकॉर्ड करवाया था जिसमें हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब के हवाले से ये बात बताई थी कि यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो मशहूर वाक़या उनकी, जिस पर उनको बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ़ हलक़ों की तरफ से तनक़ीद की गई है उनके ऊपर। तो मैं चूँकि यूट्यूब पे बाज़ दफ़ा कमेंट्स देखता हूँ और तलबा ने जिस गैर शाइस्ता ज़बान से उनकी तौहीन की है वो बिल्कुल भी हमारे लिए काबिल बर्दाश्त नहीं है। इस तरह से तलबा में बदतमीज़ी पैदा होती है, बदअखलाक़ी पैदा होती है और आम्मतुन्नास ने भी बहुत ही एक गलत रिस्पॉन्स दिया है उस पर। तो वो क्लिप जो मैंने रिकॉर्ड करवाया था उसमें मैंने जो मेरा हासिल था पूरी बहस का, वो हासिल ये था कि अगर किसी आलिम से गलती हो भी गई, एक ऐसा वाक़या उन्होंने बयान कर दिया जिसकी या तो सनद नहीं है या है तो ज़ईफ़ है, तो उस पर आप अगर गलती पे तंबीह करते हैं तो गलती पे तंबीह करने का भी एक तरीक़ा होना चाहिए। और वो तरीक़ा भी हमने बताया था और हमारी क्या हैसियत है, हमारी क्या औकात है, हम छोटे मुँह बड़ी बात उलमा से जो हमने सुना है वही बात हमने आगे नकल की कि अगर किसी से गलती होती है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा ये बयान कर दें कि भाई मौलाना ने जो ये वाक़या बयान किया ये वाक़या ठीक नहीं है, ख़त्म, ये बात ख़त्म हो जाएगी। तो मेरे उस क्लिप पे एक बहुत तमाशा बनाया गया और कराची के एक मशहूर आलिम जो हमारे लिए काबिल एहतराम हैं और हम उनका हमेशा दिफ़ा करते रहे हैं, उनके मसाइल का भी, उनकी ज़ात के हवाले से भी। तो उस क्लिप में भी मैंने उनका दिफ़ा किया कि भाई उनसे भी एक गलती हो चुकी है। कुरान मजीद सामने रख कर एक ऐसा उन्होंने लतीफ़ा सुनाया जो हम समझते हैं कि मुनासिब नहीं था, लेकिन गलती हो गई। तो लोगों ने मुझसे भी कहा कि आप इसके ख़िलाफ़ बयान करें। मैंने कहा कुछ नहीं है भाई, एक ना चाहते हुए उनसे एक नासमझी में एक बात हो गई, अब गलती हो गई तो बड़े उलमा उनको अगर बता दें तो ये बड़े उलमा की ज़िम्मेदारी है। हम अगर करेंगे तो छोटा मुँह बड़ी बात है, तो और उसको वायरल नहीं करना चाहिए, उछालना नहीं चाहिए। तो मैंने उनका दिफ़ा किया था, उस क्लिप में भी दिफ़ा किया है और वैसे भी उनका दिफ़ा करता रहा हूँ मैं। लेकिन जो अभी जो उन आलिम का मेरे ख़िलाफ़, मौलाना तारिक जमील साहब के ख़िलाफ़ भी आया और मेरे ख़िलाफ़ भी आया, वो मैं समझता हूँ मुझे उसकी बिल्कुल भी तवक्को नहीं थी कि इस तरह से रिकॉर्ड करवाया जाएगा। और उसमें एक जो मेरा मोटिव था, जो मेरा हदफ था, उसको बिल्कुल चेंज कर दिया गया है उसमें। और वो इतना वायरल हुआ है, आवाम ने उस पर उल्टे सीधे कमेंट्स किए हैं और बहुत ज़्यादा मुझे इताब यानी मुझे जो है वो तंज़ और तानों का निशाना बनाया गया। वो कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, मेरी ज़ात का कोई ऐसा मसला नहीं है, लेकिन मैं सिर्फ इतना बताना चाहता हूँ कि जो उस क्लिप के आने के बाद जो मेरी तरफ से लोगों को बदगुमानी हो रही है, मैं सिर्फ उस बदगुमानी को क्लियर करना चाहता हूँ कि मैंने हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब की हिमायत हरगिज़ नहीं की है यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के वाक़े के बारे में। अगर मैंने हिमायत करनी होती तो मैं सनदों की बहस में जाता, खींच तान के उसको सही करार देने की कोशिश करता। मैंने सिर्फ ये कहा है कि अगर उनसे गलती हुई है तो उस गलती की इस्लाह का ये तरीका होना चाहिए, क्योंकि अगर इस पे बात सोशल मीडिया पे तो मैं हूँ, ज़ाहिर है बड़े उलमा ने भी उस पर एहतजाज किया है, लेकिन उनका एहतजाज दुनिया के सामने आया नहीं है। तो जो कराची के मशहूर आलिम की तरफ से मेरे ख़िलाफ़ क्लिप आया उसमें उन्होंने ये कहा कि एक शख्स है जिसने एहतजाज किया है, ऐसा नहीं है, और भी उलमा हैं और उनके क्लिप भी आ चुके हैं। मैं उनका नाम नहीं लूँगा अभी, ऐसा ना हो कि फिर उनके ख़िलाफ़ कोई क्लिप जो है वो बन के दोबारा सामने आ जाए। तो और भी उलमा ने इस तर्ज़ अमल को पसंद नहीं किया। तो मैं तो चूँकि सोशल मीडिया पे हूँ, बहुत ज़्यादा सुना जाता हूँ, इसलिए मैंने रिकॉर्ड करवाया कि बात फैल जाएगी ज़्यादा इससे। तो सिर्फ इतना मेरा हदफ, मेरी बात थी कि अगर हज़रत से गलती हुई है तो उस गलती को हाईलाइट करने का ये तरीक़ा होना चाहिए, बस। इससे ज़्यादा मैंने उनका दिफ़ा नहीं किया। ये नहीं कहा कि मौलाना तारिक जमील साहब ने सही किया और ये वाक़या सही बयान किया, उनको दोबारा बयान करना चाहिए। लेकिन लोग जो मुझ पर तंज़ कर रहे हैं और कमेंट्स में मैं देख रहा हूँ हज़ारों की तादाद में, वो ये कह रहे हैं कि ये अपने अकाबिर होने की वजह से, बुज़ुर्ग होने की वजह से, अपने हम मसलक होने की वजह से मौलाना का बेजा दिफ़ा कर रहा है। तो मैं दिफ़ा कर ही नहीं रहा, तो मैंने उनका दिफ़ा नहीं किया। मैंने तो उस क्लिप में साफ़ लफ्ज़ों में ये बात कही है कि हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नसब आदम अलैहिस्सलाम तक बयान करते हैं। तो मुझसे लोग पूछते हैं तो हम उसकी तरदीद करते हैं, हम कहते हैं ऐसा नहीं है, आदम अलैहिस्सलाम तक नसब तो है मगर वो महफूज नहीं है, यानी उसका पता नहीं है किसी को, कि सारे नाम नहीं बयान किए जा सकते।
کیونکہ صحیح بخاری کی حدیث کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عدنان تک اپنا نسب بیان کرتے تھے، عدنان تک، اس کے بعد آگے نہیں بیان کرتے تھے. تو یہ غلطی تھی حضرت مولانا طارق جمیل صاحب کی. تو میں نے بتایا کہ جیسے ہم سے کسی نے پوچھا تو ہم نے بتا دیا بھائی ایسا نہیں ہے، مولانا نے غلطی کی ہے. تو ایسے یہاں بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ مولانا سے غلطی ہوئی ہے. اور خاص طور پہ جب کہ وہ منہ کالا کرنے والی جو بات انہوں نے کی تھی اس پہ رجوع کا کلپ بھی ریکارڈ کروا چکے ہیں. تو پہلا مسئلہ تو میں اپنی پوزیشن واضح کرنا چاہتا ہوں کہ میں نے مولانا طارق جمیل صاحب کی حمایت نہیں کی ہے. میں نے صرف مخالفت کا ایک طریقہ بیان کیا ہے کہ مخالفت جب علماء کی کوئی شخص آپ سے پوچھے کہ ان کی یہ رائے ہے تو آپ کی کیا رائے ہے، تو آپ یہ بتا دیں کہ میری یہ رائے ہے، میں اس رائے میں ان سے متفق نہیں ہوں، جو علماء کا ہمیشہ سے طریقہ رہا ہے. اس سے زیادہ اس کی ویلیو ہے نہیں اس مسئلے کی. دوسرا مسئلہ یہ کہ لوگ یہ بھی فورس کر رہے ہیں کہ جب مولانا طارق جمیل صاحب سے یہ غلطی ہوئی ہے تو وہ رجوع کا اعلان کیوں نہیں کر رہے. یعنی یہ پورا قصہ ہی اگر من گھڑت ہے یا ضعیف ہے، بہت سند نہیں ہے یا کیا ہے جو بھی ہے، تو وہ رجوع کا اعلان کیوں نہیں کرتے. تو یاد رکھیں یہ بات بھی میں اس کلپ میں ریکارڈ کروا چکا ہوں کہ اگر اس طرح سے آپ رجوع کے اعلانات کروائیں تو یہ پھر اعلانات کا سلسلہ بہت طویل ہوگا، بہت سارے علماء اس کی لپیٹ میں آئیں گے، کیونکہ اس کا تعلق مسائل سے نہیں ہے. اگر کوئی ایسے روایت پیش کی جاتی جس کا فقہی مسئلے سے تعلق ہوتا تو عالم کو چاہیے کہ وہ رجوع کا اعلان کرے، کیونکہ لوگوں کے سامنے غلط مسئلہ جا رہا ہے. لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو تاریخی روایتوں میں اس قسم کی غلطی پہ رجوع کے اعلانات نہیں کیے جاتے. تو ہمارا بھی کہنے کا مقصد یہ تھا کہ اگر مولانا طارق جمیل صاحب سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو اس غلطی کو اس طرح سے ہائی لائٹ کر دیا جائے، آپ کی ذمہ داری پوری ہو گئی، بات ختم ہو گئی. تو چونکہ یہ ہماری جو قوم ہے نا اسٹینڈ پہ چل رہی ہے، یعنی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو اس بارے میں بولنے کی کیا ضرورت ہے. مجھے بولنے کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ میں مولانا طارق جمیل صاحب کا دفاع کر رہا ہوں، مجھے بولنے کی ضرورت اس لیے ہے کہ میں میڈیا پہ ہوں اور ہماری جو عوام ہے اس میں یہ اس ٹریک پہ چل پڑی ہے وہ، کیونکہ یہ زبان کی لغزشیں اور اس طرح کی غلطیاں ہر انسان سے ہوتی ہیں اور ہوتی رہیں گی. تو اس میں ہمیں پہلے سے لوگوں کو گائیڈ کرنا چاہیے کہ اس موقع پر کرنا کیا ہے. تو یہ ایک بات. اچھا، دوسری بات یہ کہ تفسیر کبیر اور امام رازی، یہ مجھے اللہ کی قسم پہلے سے معلوم تھا یہ ایک ہی تفسیر ہے، تو میری زبان سے نکل گیا کہ تفسیر کبیر میں بھی امام رازی نے بھی لکھا ہے. تو ایسی زبان کی لغزش پہ بھی اتنا بڑا الزام لگا دینا کہ اس نے حدیث کی کتاب کی کبھی شکل بھی نہیں دیکھی ہوگی، یہ قدوری بھی نہیں پڑھا سکتا یا صرف قدوری پڑھا سکتا ہے، واللہ عالم. تو مجھے تو پتہ ہے کہ میں کیا کر سکتا ہوں، ہو سکتا ہے مجھ میں قدوری پڑھانے کی بھی صلاحیت نہ ہو، لیکن کسی عالم کو کسی دوسرے کے بارے میں، چاہے وہ اس سے عمر میں، علم میں، مرتبے میں کئی گنا چھوٹا بھی کیوں نہ ہو، تو کم از کم اتنی تو بات کی رعایت کرنی چاہیے کہ جس کے ساتھ آپ زندگی میں کبھی ملے بھی نہیں ہیں، اور اگر ملاقات بھی ہوئی ہے تو ایسے ہی چلتے پھرتے سلام دعا ہوئی ہو ہلکی پھلکی، اس کے بارے میں آپ یہ کیسے تبصرہ کر سکتے ہیں کہ وہ قدوری بھی نہیں پڑھا سکتا، یہ حدیث کی کتاب کی اس نے کبھی شکل بھی نہیں دیکھی ہے، یا اس میں حدیث کی سند کی تحقیق کی صلاحیت ہی نہیں ہے، اسی وجہ سے وہ جان چھڑا رہا ہے کہ وہ تفسیر کبیر کی سند کی بحث میں نہیں جاتا. میں تو اس لیے بحث میں نہیں جا رہا تھا کہ یہ مان کر، یہ فرض کر کے کہ اس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، زیادہ سے زیادہ ضعیف روایت ہوگی، موضوع روایت ہوگی نا، اور کیا ہوگا. تو غلطی کو غلطی مان کر یہ بحث کو سمیٹنے کے لیے میں یہ کر رہا تھا. یہ مطلب نہیں تھا کہ ہم سند پر جو ہے وہ سند کی بحث میں پڑھنے کی ہمارے اندر صلاحیت ہی نہیں ہے، یا کسی حدیث کے بارے میں یا روایت کے بارے میں یہ تحقیق ہی نہیں کر سکتے. میرے رسالے موجود ہیں الحمدللہ، میرے علمی تحقیقات موجود ہیں. تو میں نہیں دعویٰ کرتا کہ میں کوئی بڑا عالم ہوں، میں یقیناً ایک طالب علم ہوں، اور شاید میرے اندر قدوری پڑھانے کی بھی صلاحیت نہ ہو. تو ان مولانا صاحب نے یہ تو اعتراف کیا کہ قدوری پڑھانے والا ہے، تو ہو سکتا ہے ہم بھائی قدوری بھی نہ پڑھا سکتے ہوں اور ایک معمولی سی کتاب بھی نہ پڑھا سکتے ہوں، لیکن میں پڑھا سکتا ہوں یا نہیں پڑھا سکتا، علمی صلاحیت ہے یا میں جاہل ہوں، یہ فیصلہ وہ شخص تو کر سکتا ہے جو میرے ساتھ رہا ہو، یا وہ عالم جن کا میرے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہو، جو کبھی مجھ سے زندگی میں ایک یا دو، وہ بھی اتفاقی ملاقات ہوئی ہو، وہ بھی چند سیکنڈ کی ہوئی ہو، تو وہ کسی کے بارے میں کیسے فیصلہ کر سکتے ہیں کہ وہ پڑھانے کی صلاحیت رکھتا ہے یا نہیں رکھتا. وہ مفت کا مفتی ہے. تو میرا خیال ہے یہ تھوڑی سی زیادتی ہے. میں نہیں کہہ رہا کہ ان کو اس پہ معافی مانگنی چاہیے، وہ جو بھی ہیں ہمارے بڑے ہیں، بہرحال قطعاً اس کا میں قائل نہیں ہوں، لیکن میں صرف اپنی پوزیشن واضح کرنا چاہتا ہوں کہ میرے جو کلپ تھا اس پہ یہ کچھ بنتا نہیں تھا، اس کے ریئیکشن میں، اس کے احتجاج میں یا اس کی مخالفت میں، جو میں سمجھتا ہوں کہ شاید تھوڑا سا غلط ہو گیا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Mufti Tariq Masood Speeches channel.